أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إيمان مجمل. آمنت بالله كما هو بأسمائه وصفاته وقبلت جميع أحكامه. آمنت بالله كما هو بأسمائه وصفاته وقبلت جميع احکامہ. ترجمہ: میں ایمان لایا اللہ پر جیسا کہ وہ اپنے ناموں اور صفتوں کے ساتھ ہے، اور میں نے اس کے تمام احکام قبول کیے. جزاک اللہ خیر.